40 साल। नौजवान नस्ल हमारी जो सिगरेट पीती है, जो नस्वार रखती है, क्या कहेंगे उनको? गलत कर रहे हैं, ना भी पिए, छोड़ दें। ये ना सिर्फ कैंसर का मुझे बनती है बल्कि और बहुत सी बीमारियां हैं जिसमें दिल की बीमारियां, ब्लड प्रेशर और जो हमारी खून की शरियानें हैं उन्हें सख्त कर देती हैं, जिसकी वजह से और बहुत सी तकालीफ बन जाती हैं। एक सिगरेट पीने से इंसान की उम्र 8 मिनट कम हो जाती है। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप आराश न्यूज़ देख रहे हैं। मैं अदनान याकूब हूँ। नाजरीन, दुनिया में एक अंदाजे के मुताबिक 1 अरब से ज़ायद अफराद तंबाकू नोशी करते हैं, जबकि WHO के मुताबिक 80 लाख से ज़ायद अफराद सालाना तंबाकू नोशी के मुख्तलिफ अमराज में मुब्तला होकर जान की बाजी हार जाते हैं। और 8 लाख से ज़ायद ऐसे अफराद हैं जो तंबाकू नोशी तो नहीं करते, मगर उस इन्वायरमेंट में होने की वजह से, धुएँ का शिकार होने की वजह से वो जान की बाजी हार जाते हैं। अगर हम पाकिस्तान की बात करें तो 2 करोड़ से ज़ायद अफराद तंबाकू नोशी करते हैं, और इसका जो शिकार होने वाली ज़्यादा तादाद है वो हमारी नौजवान नस्ल की है। आज हम आलमी दिन तो मनाया जा रहा है तंबाकू नोशी का, हम बात करेंगे ऐसे मरीज़ों से जो तंबाकू नोशी करते थे और आज मुख्तलिफ अमराज में मुब्तला हैं। और ये मैसेज होगा हमारी नौजवान नस्ल को, हमारी सोसाइटी के लोगों को जो तंबाकू नोशी करते हैं या किसी भी किस्म का नशा करते हैं, कि वो कितना जहरीला हो सकता है। अभी हम वार्ड में जाएंगे जहाँ पे तंबाकू नोशी से मुतासर होने वाले अफराद जो आजकल मुख्तलिफ़ बीमारियों में मुब्तला हैं, इवन के कैंसर के मरीज़ बन चुके हैं तंबाकू नोशी की वजह से, उनसे बात करते हैं और उनकी ज़ुबानी जानते हैं कि उन्होंने कितना अरसा तंबाकू नोशी की। बाबा जी, ये बताइएगा कि पहले आपको कौन सी बीमारी है, क्या मसला क्या है? कैंसर का। कैंसर? हाँ जी। गले का कैंसर? हाँ, गले का। ये किस वजह से हुआ है? सिगरेट नस्वार। सिगरेट नस्वार। कितने अरसे से आप नस्वार रखते थे या सिगरेट पीते थे? 40 साल। 40 साल से आप सिगरेट पीते रहे, नस्वार रखते रहे, तो इस उम्र में जाके उसका नुकसान हो रहा है। नौजवान नस्ल हमारी जो सिगरेट पीती है, जो नस्वार रखती है, क्या कहेंगे उनको? गलत कर रहे हैं, ना भी पिए, छोड़ दें। सिगरेट भी छोड़ दें, नस्वार भी छोड़ दें, गुटखा भी छोड़ दें, बहुत नुकसान है। बचपन में या आप नौजवानी में, जवानी में पीते थे तो वो एहसास नहीं होता था? उस टाइम जवानी थी, रात से नहीं बनवा हूँ, रुके नहीं आते। सिगरेट कोई ना पिए, ना सिगरेट ना बीड़ा। सिगरेट पिए, ना बीड़ा रखें, ना शीशा पिए। हाँ, सिगरेट शीशे से बचे हैं, जिंदगी चाहिए था, चाहिए तो इनसे बचें। ये बुज़ुर्ग का नाम क्या है? मोहम्मद लुकमान। मोहम्मद लुकमान जो ख़ुद ये कह रहे हैं कि वो सिगरेट पीते थे और बीड़ा रखते थे, नस्वार रखते थे, जिस वजह से आज इनको गले का कैंसर है। और ये मैसेज है हमारी नौजवान नस्ल के लिए। आप ये बताइएगा, आपको किस चीज़ की बीमारी है, क्या मर्ज़ है? हुआ था, मेरा एक्सीडेंट हुआ था। एक्सीडेंट हुआ था? जी। वैसे आप सिगरेट नोशी तो नहीं करते? पहले करता था थोड़ी बहुत ऐसे जैसे होते थे, उसके बाद मैंने छोड़ दी। कब से, काफ़ी अरसा हो गया। किसके कहने पे छोड़ी? खुद ही अपने कहने पे, मतलब 4 साल हो गए छोड़ दी। उसकी वजह से कोई नुकसान हुआ जो सिगरेट? वैसे एक्सीडेंट की वजह से हुआ था, एक गोली का ना दबाव आ गया था, उसकी वजह से मैंने ऑपरेशन करवाया। उसकी वजह से डॉक्टरों ने कहा जी शिकायत है तुझे, फिर लापरवाही की है 1.5-2 साल, उसकी वजह से ना बढ़ गई बीमारी। हमारे साथ मौजूद हैं प्रोफेसर डॉक्टर अहमद एजाज मसूद साहब, साबिक वाइस चांसलर हैं निश्तर मेडिकल यूनिवर्सिटी के और इस वक्त हेड हैं ऑन्कोलॉजी डिपार्टमेंट के। इनसे जानेंगे तंबाकू नोशी की वजह से हमारी सोसाइटी में इतने ज़्यादा लोग क्यों मुतासर हो रहे हैं और ये सिलसिला रुक क्यों नहीं सका। सर, सबसे पहले तो ये वजह बताइएगा, फिर मज़ीद चीज़ें आपसे भी हम जानेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया। आज 31 मई यौम तर्क तंबाकू नोशी है और दुनिया भर में ये साल मनाया जाता है क्योंकि इस वक्त जो तंबाकू नोशी की शरह है वो पूरी दुनिया में बढ़ती जा रही है। ख़ास तौर पर जो तीसरी दुनिया है उसमें ज़्यादा इसके मौके आ रहे हैं, लोग ज़्यादा इसमें इन्वॉल्व हो रहे हैं, और जो डेवलप्ड कंट्रीज़ हैं उन लोगों ने इस पर बहुत हद तक काबू पा लिया है। हमारे यहाँ चूँकि एक भेड़ चाल है और हम इस चीज़ की तरफ जाते हैं कि जी सिगरेट नोशी से लोगों को ये एहसास होता है कि हम बड़े बड़े हैं, नौजवानों में ये चीज़ एहसास बनता है कि जी हमें लोग ये समझे कि हम अब बड़े हो गए हैं, हम ज़्यादा काम कर चीज़ों की तरफ एक ख़ास तबका बन जाता है।
اور مگر انہیں یہ احساس نہیں ہے کہ یہ وہ چیز ہے جس کے نقصانات بہت زیادہ ہیں. یہ نہ صرف کینسر کا موجب بنتی ہے بلکہ اور بہت سی بیماریاں جس میں دل کی بیماریاں, بلڈ پریشر اور کچھ جو ہماری خون کی شریانیں ہیں انہیں سخت کر دیتی ہیں, جس کی وجہ سے اور بہت سی تکالیف بن جاتی ہیں. کینسر کے حوالے سے اگر بات کی جائے تو کینسر اگر منہ سے شروع کیا جائے تو زبان کا کینسر, منہ کے دہان کا کینسر, سانس کی نالی کا, خوراک کی نالی کا, پھیپھڑوں کا, اس کے بعد معدے کا, بڑی آنت چھوٹی آنت کا, گردے کا, مثانے کا, لبے کا, یہ تمام کینسر اس کی وجہ سے ہوتے ہیں. اور یہ وہ کینسر ہیں جن پہ ہم قابو پا سکتے ہیں. اگر تمباکو نوشی ہم چھوڑ دیں تو بہت سی چیزوں پہ ہم قابو پا سکتے ہیں. اچھا سر, یہ تمباکو نوشی میں ہم شمار کرتے ہیں موسٹلی لوگ سگریٹ پیتے ہیں, تو صرف سگریٹ ہی ہے یا دیگر چیزیں بھی تمباکو نوشی میں کیا کیا چیزیں شامل ہیں؟ دیکھیں, تمباکو نوشی سے مراد یہ ہے کہ وہ چیز جس کے اندر تمباکو کا استعمال ہو. یہ تمباکو نوشی دو قسم کی ہے. ایک وہ جس کے اندر دھواں نکلتا ہے, مثلاً سگریٹ ہے, بیڑی ہے, سگار ہے, حکا ہے, شیشہ ہے. تو یہ وہ چیزیں ہیں جو ان کا دھواں جو نکلتا ہے. اور کچھ ایسی چیزیں ہیں جو بغیر دھوئیں کے ہیں, مثلاً پان میں بھی تمباکو کا استعمال ہے, بیڑا, نسوار, یہ وہ چیزیں ہیں, گٹکا, جو کہ جن میں تمباکو کا بہت زیادہ استعمال ہوتا ہے اور یہ کینسر کا موجب بنتی ہے. ہماری نوجوان نسل میں زیادہ تر سگریٹ, گٹکا, پان اور شیشہ بہت زیادہ پیا جا رہا ہے, تو اس وجہ سے نوجوان نسل ریشو کیا ہے, زیادہ بڑوں کی ہے, نوجوان نسل کی ہے کینسر کی اور دیگر بیماریوں کا شکار ہونے کی؟ دیکھیں, بہت سی چیزیں ہیں جو اس پہ افیکٹ کرتی ہیں, یہ کینسر کا موجب بنتی ہیں, مگر ہمیں بہت سی ہماری قوت مدافعت کم ہے, جس کی وجہ سے ہمارے جسم میں ہر وقت ٹوٹ پھوٹ ہو رہی ہوتی ہے, اور وہ ٹوٹ پھوٹ جو ہے نا وہ کینسر کا موجب بنتی ہے. یہ جو تمباکو کا استعمال ہے یہ اسے ایگریویٹ کر دیتا ہے اور اسے بگاڑ دیتا ہے. اچھا, نوجوان نسل میں زیادہ اس کا رجحان ہے, مگر اب گورنمنٹ نے بھی اس پہ بہت کام کیا. 2002 میں اس پہ ایک قانون بنا تھا جس کے اندر سزا تھی سگریٹ نوشی پہ, اور دوسری بات یہ تھی کہ 500 میٹر کے فاصلے پہ تعلیمی اداروں سے کوئی سگریٹ کی دکان نہیں ہوگی, مگر اس پہ آج تک عمل درآمد نہیں ہوا. اگر یہ عمل درآمد ہو جائے, ہم لوگوں میں شعور بیدار کریں کہ سگریٹ نوشی کوئی اچھی چیز نہیں ہے, تو میں پر امید ہوں کہ انشاءاللہ تعالیٰ اس پہ قابو پایا جا سکتا ہے اور اگلی نسل کو ہم بچا سکتے ہیں. سر, آپ کینسر سوسائٹی کے جنرل سیکرٹری بھی ہیں ملتان کے, زیادہ تر کیسز آپ ڈیل کرتے ہیں, جو لوگ آپ کے پاس آتے ہیں جو متاثر ہو چکے ہوتے ہیں, ان کی فیلنگز کیا ہوتی ہے, یعنی وہ اس پہ پچھتا رہے ہوتے ہیں کہ ہمیں نہیں کرنی چاہیے تھی, جو اس وقت ہمارے ویورز دیکھ رہے ہیں ان کے لیے ہم کیا میسیج رکھ سکتے ہیں کہ جو لوگ آپ دیکھتے ہیں ان کو ٹریٹ کرتے ہیں, جو بیچارے کینسر کا شکار ہو جاتے ہیں, ایون کہ ڈیتھ بھی ہو جاتی ہے؟ دیکھیں, بہت سے لوگ ایسے ہیں کہ میں بہت عرصے سے کام کر رہا ہوں کینسر میں, میں نے بہت سے لوگوں کو روکتا تھا کہ جی آپ سگریٹ نہ پئیں, مگر بالآخر جب وہ کینسر کے مرض میں مبتلا ہو کے آتے تو پھر پچھتاتے تھے کہ کاش ہم نے آپ کی بات سنی ہوتی, آپ کی بات مان لیتے. تو بہتر یہ ہوتا ہے, اور بہت پچھتاتے ہیں, پھر کہتے ہیں جی ہم اپنے گھر میں بھی کسی کو نہیں پینے دیں گے. تو وہ ایک موقع ہوتا ہے جب کینسر کا مریض آپ کے پاس آئے اور اس کے لواحقین ساتھ ہوتے ہیں, تو ہم انہیں پھر گائیڈ کرتے ہیں کہ دیکھیں یہ حالت ہے جو آپ کے مریض کی سگریٹ سے ہوئی ہے یا تمباکو نوشی سے ہوئی ہے, بچیں اس سے. تو بہت سے لوگ ایسے جو اس کے لواحقین ہوتے ہیں وہ سگریٹ چھوڑ دیتے ہیں, ان پہ اثر ہوتا ہے اور پھر وہ اس سے باز آ جاتے ہیں. جی, پروفیسر ڈاکٹر اعجاز مسعود صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے, جن سے ہم تمباکو نوشی کے نقصانات جان رہے تھے اور ہمارے ویورز کو آگاہ کر رہے تھے کہ یہ کتنا بڑا نقصان ہو سکتا ہے ہماری سوسائٹی میں, ہمارے نوجوانوں کو, اور اس کو روکنے کے لیے ہم کیا اقدامات کر سکتے ہیں. ناظرین, طبی ماہرین کے مطابق ایک سگریٹ پینے سے انسان کی عمر 8 منٹ کم ہو جاتی ہے, اور آج ہم نے جو کینسر کے پیشنٹس ہیں جو تمباکو نوشی کرتے رہے ان سے بات کی, اور ہمارا مقصد صرف یہی تھا نوجوان نسل کو, ہماری سوسائٹی کو یہ آگاہ کرنا کہ تمباکو نوشی چاہے وہ کسی بھی سینس میں آپ کریں, چاہے آپ گٹکا پئیں, آپ شیشہ پئیں, آپ نسوار رکھیں, آپ کچھ بھی کریں, وہ آپ کی زندگی کے لیے افیکٹ بنتا ہے, اور وہ نوجوان نسل میں نہیں پتہ چلتا جب بندہ نوجوانوں کی عمر میں ہوتا ہے, لیکن ساتھ ساتھ جیسے عمر گزرتی ہے اس کے نقصانات آنا شروع ہو جاتے ہیں. تو امید کرتے ہیں آج کی کافی ساری آگاہی آپ کو ہو چکی ہوگی. آج کے لیے اتنا ہی. اپنے میزبان عدنان یعقوب کو اجازت دیں, اپنا بہت سارا خیال رکھیں. اللہ حافظ.